सलावत। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा मुहम्मदिन व इत्तरतिहित ताहिरा अम्मा बाद। मस्जिद हन्नाना वो मकाम के जहाँ दो एतबारात से मुनासिबतें हैं। एक मौला कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एतबार से और एक मौला अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मौला कायनात अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जब आपका जसद मुतहर तदफीन के लिए आप ही की वसीयत के मुताबिक पाए मुबारक की जानिब से हसनैन करीमैन ने एक कांधा दिया हुआ है और आगे से जनाजा जिब्राइल और मीकाइल ने उठाया हुआ है और जनाजा चल रहा है कूफा की जानिब से समते नजफ की तरफ तदफीन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के लिए। इस मकाम के करीब से जब मौला का जनाजा गुजरा है तो एक मरतबा करीब में मौजूद नखले यानी कि खजूर के दरख्त झुके हैं, गोया के अपने गम का इजहार किया मौला कायनात अलैहिस्सलाम की शहादत के मौके पर। और ये कैसे ना हो कि अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन कायनात की हर शय पर जिस हस्ती की इमामत नाफिज हो, हर शय का इमाम, कायनात की इंसानों का भी इमाम, जिन्नात का भी इमाम, जमादात का भी, नबातात का भी इमाम, मौला कायनात अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हुए, कायनात की हर शय ने गिरिया किया। इसके अलावा एक और मुनासिबत, मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला का लुटा हुआ काफिला करबला से कूफा की मंजिल को तय करता हुआ इस मकाम पर पहुंचा है। तो ये उस ज़माने का सफ़र है कि जिस ज़माने में मुस्तकिल सफ़र इस अंदाज से होता था कि रात आ जाने पर किसी एक मुनासिब जगह को देखकर वहाँ पर रोका जाता था काफिले को और वहीं पर पड़ाव डाला जाता था, आराम किया जाता था। रात गुजारने के बाद सुबह के वक्त दोबारा से अपने सफ़र का आगाज़ किया जाता था। इस मकाम पर अहले हरम ने उस रात क़ियाम फरमाया और ये जो सामने आप ज़री है मुबारक देख रहे हैं, ये उस मकाम की निशानी, उस मकाम की यादगार कि जहाँ पर मेरे मौला अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम दिलबंद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का कटा हुआ सरे मुबारक लाकर रखा गया। हन्नाना इस मस्जिद को इसलिए कहते हैं, दरअसल हन्नाना के माना उस ख़ास आवाज़ के हैं कि जो ऊँटनी उस वक्त निकाला करती है कि जब उस ऊँटनी का बच्चा उस ऊँटनी से जुदा हो जाता है। अपने बच्चे के फिराक के गम में जब वो ऊँटनी रोया करती है, जो आवाज़ निकलती है उसे अरबी ज़बान में हन्नाना कहते हैं। वैसी ही आवाज़ उस रात यहाँ पर सुनी गई कि जिस रात मौला का सरे अक़दस यहाँ लाकर रखा गया। नहीं मालूम वो रोने की गिरिया की आवाज़ किसकी थी, मगर मेरा दिल कहता है हो ना हो आका हुसैन इब्न अली की दुखियारी माँ फातिमा कि जो मदीना से लेकर मक्का, मक्का से लेकर करबला, करबला से कूफा और कूफा से शाम की मंजिलों को तय करते हुए अपने बेटे हुसैन के सफ़र में बेटे की हम सफ़र रही माँ ज़हरा। मगर अजीज़ों, मेरे मौला का सर हो या दीगर सरहाए शुहदा हो, सर काटा एक मरतबा गया मगर सरों को जख्म बार बार लगाए गए। अरे ये सोचो कि जिस सर को काटने के बाद तो के नेज़ा पर गाड़ कर बुलंद किया जाता था, हर रात जब भी ये काफिला किसी मंजिल पर रुकता था सर को नेज़ों से उतारा जाता था। अगले दिन सफ़र शुरू करने से पहले फिर दोबारा से सरों को नेज़े की हड्डियों में गाड़ा जाता था। मेरा सलाम हो उन कटे हुए सरों पर, कटे एक मरतबा जख्म लगाए गए बार बार, मगर अल्लाह ने मजलूमियत सर हुसैन, एक वो मंजर भी देखा गया
ابن زیاد اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہے، اس کے قدموں میں ایک تشت رکھا ہوا ہے، تشت میں رکھا ہوا میرے مولا حسین کا سر ہے، ہاتھ میں ابن زیاد کے چھڑی ہے، مولا کے لبوں سے گستاخی کرتا ہے۔ ایک بزرگ سے، ایک بوڑھے صحابی رسول سے برداشت نہ ہوا، اپنی جگہ سے کھڑا ہوا، سوال کرتا ہے ابن زیاد یہ کن لبوں کے ساتھ گستاخی کر رہا ہے؟ ارے یہ وہ لب ہے جنہیں رسول بوسے دیا کرتے، مگر ایک بچی ہے، بابا تو نہ ملا، بار بار رونے پر بابا کا سر لا کر بی بی کے گود میں رکھا گیا۔ جیسے ہی ایک طویل عرصے کے بعد اپنے بابا کا سر ملا، زخمی سر بابا کو دیکھا، سکینہ نے کہا بابا آپ کے گالوں پر، آپ کی ریش پر خون کس نے لگایا؟ بابا مجھے اس کمسلی میں یتیم کس نے کیا؟ بابا دیکھو آپ کے گال زخمی ہے، دیکھو بابا میرے گال پر بھی تماچے کا نشان ہے، ارے بابا آپ کی پیشانی زخمی ہے، دیکھو آپ کی سکینہ کی پیشانی بھی زخمی ہے، ارے بابا آپ کی بیٹی کے گوشوارے چھینے گئے، تماچے مارے گئے، وہ سکینہ جسے وطن جانے کا بڑا ارمان تھا، ارے اپنے بابا کے سر سے باتیں کرتے کرتے، اپنی مصیبت کا حال سناتے سناتے زندان شام میں رخصت ماتم حسین یا حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین آب سے کہہ رہی ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے دم گھٹ رہا ہے بھیا، دم گھٹ رہا ہے بھیا، یہ رات آخری ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے جلا میرا پردہ چھنے گوشوارے، ستمگر نے مجھ کو تماچے ہیں مارے، ستاتے ہیں مجھ کو یہ بابا کے قاتل، یہ دکھیا مصیبت میں کس کو پکارے، بابا کے قاتلوں سے ہرگز کفن نہ لینا، بابا کے قاتلوں سے ہرگز کفن نہ لینا، یہ ہے میری وصیت، خواہش میری یہی ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے زندان میں سکینہ، آب سے کہہ رہی ہے سکینہ پہ بھیا کٹھن یہ گھڑی ہے، اسیری ہے مجھ پر مصیبت بڑی ہے، وطن یاد آتا ہے بھیا، چلو گھر مدینے کی راہوں میں صغرا کھڑی ہے، ہر شام یہ پرندے جاتے
زندان میں سکینہ عابد سے کہہ رہی ہے زمین پر میں زندہ کی سوتی ہوں بابا میں اشکوں سے دامن بھگوتی ہوں بابا خدا را مجھے پاس اپنے بلا لو جدا ہو کہ تم سے میں روتی ہوں بابا صدیاں گزر چکی ہیں ابھی ہر ایک محب کو صدیاں گزر چکی ہیں ابھی ہر ایک محب کو جلدوں سے سسکیوں کی آوازیں آ رہی ہے زندان میں سکینہ عابد سے کہہ رہی ہے زندان میں سکینہ عابد سے کہہ رہی ہے بر محمد و آل محمد صلوات متوجہ زیارت کتاب الزیارات صفحہ نمبر 301 پیج نمبر 301 اپنا رخ زری کی جانب کیجئے گا دعا و زیارات کے الفاظ ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 301 اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ و باللہ و من اللہ و الى اللہ وخير الأسماء لله توكلت على الله اللهم قد دخلت بيتك وأنا آمن بك فآمني من النار واجعل لي من المؤمنين الأخيار واحشرني في زمرة الأئمة الأطهار برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الصديقة الطاهرة سيدة النساء العالمين السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق جهاده وصبرت على الأذى في جنبه محتسبا حتى أتاك اليقين وأشهد أن الذين خالفوك وحاربوك وأن الذين قتلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي وقد خاب من افترى لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وضاعف عليهم العذاب العليم آتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك مستبصرا بالهدى الذي أنت عليه عارفا بدلالة من خالفك فاشفع لي عند ربك والسلام عليك ورحمة الله وبركاته انشاءاللہ 2 رکعت نماز پڑھیں گے. 2 رکعت نماز کے بعد جس دعا کو پڑھا جانا ہے اسے ہم نماز سے پہلے ہی اجتماعی طور پر تلاوت کر رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انکا ترى مکانی وتسمع کلامی ولا يخفى عليك شيء من أمري وكيف يخفى عليك ما أنت مكونه وبارئه وقد جئتك مستشفعا بنبيك نبي الرحمة ومتوسلا بوصي رسولك فأسألك بها ثبات القدم والهدى والمغفرة في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. 2 رکعت نماز تحیت مسجد حنانہ خواتین و حضرات پڑھیں گے اور اعلانات سماعت فرمائیے. اللهم صل على
کل صبح ہم مسجد کوفہ، بیت علی اور حضرت میثم تمار کی زیارتوں کے لیے جائیں گے، لیکن کل کیونکہ فجر کی نماز ہم نے مسجد کوفہ میں پڑھنی ہے، اس لیے میک شور کیجئے گا کہ 2:30 بجے تک آپ سب نیچے آ جائیں۔ اگر آج کی طرح لیٹ ہوں گے تو ہم لیٹ کل افورڈ نہیں کر سکیں گے اور ہم نکل جائیں گے، کیونکہ کل ہم نے فجر کی نماز مسجد کوفہ میں انجام دینی ہے۔ تو برائے مہربانی چائے وغیرہ سب سے فارغ ہو کے 2:30 بجے تک نیچے تشریف لے آئیے۔ درود بھیجیں محمد